अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है कनीज़ फातिमा और मैं एक नई इन्फॉर्मेशन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, हर कोई जानता है कि मीर अनीस जो कि एक उर्दू मरसिया गो शायर थे और उनका ताल्लुक खानदान सादात से था। उनकी पैदाइश 1803 में गुलाब बाड़ी फैज़ाबाद रियासत ओद में हुई। मीर अनीस जहाँ एक शायर थे वहीं एक आलिम दीन भी थे। लखनऊ की जामिया मस्जिद में बच्चों को कुरान की तालीम दिया करते थे। एक दिन अजीब वाक़या पेश आया। एक छोटा सा बच्चा मीर अनीस के पास आया और कहा कि एक औरत जो दरवाजे पर खड़ी है आपसे मिलना चाहती है। मीर अनीस ने जब वहां जाकर देखा कि सामने एक औरत खड़ी है जिसने स्याह बुर्के से खुद को ढांप रखा है। मीर अनीस ने सलाम कहा और कहा कि अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत थी तो मुझे बुला लिया होता, आप खुद चलकर यहाँ क्यों तशरीफ़ लाई हैं? औरत बोली, मीर अनीस जी, मेरी मन्नत थी कि अगर अल्लाह पाक मुझे बेटा देगा तो मैं उसे दीन की तालीम दिलवाऊंगी। मैं चाहती हूँ कि आप मेरे बेटे को अपनी शागिर्दी में ले लें और दीन के बारे में सिखाएं। प्यारे दोस्तों, वो बच्चा मस्जिद में दाखिल हो गया और मीर अनीस की शागिर्दी में आ गया। एक दिन एक अजीब वाक़या पेश आया। मीर अनीस जब अपने घर से मस्जिद में तशरीफ़ लाए तो वो बहुत परेशान नज़र आ रहे थे। वो बच्चा मीर अनीस के पास आया और कहा, उस्ताद मोहतरम, क्या बात है, आप बहुत परेशान दिखाई दे रहे हैं। मीर अनीस ने कहा, हाँ मैं परेशान हूँ, मेरी बीवी घर में बहुत बीमार है कि तबीब ने कहा है कि दुनिया में इसका इलाज नामुमकिन है। हाँ, लेकिन 1000 मील की दूरी पर शाही बाग में एक पौधा है, अगर उस पौधे के पत्ते लाए जाएं और उसकी दवा बनाकर खिलाई जाए तो मेरी बीवी तंदुरुस्त हो सकती है। बच्चे ने कहा, अगर आपकी इजाज़त से मैं वो पौधा ले आऊं। मीर अनीस हैरान हुए कि एक छोटा सा बच्चा 1000 मील दूर से उस पौधे को कैसे ला सकता है। मीर अनीस ने कहा, क्यों तुम मेरे साथ मजाक कर रहे हो? बच्चे ने कहा, आप मेरे उस्ताद मोहतरम हैं, मैं आपके साथ मजाक करने की जुर्रत भी नहीं कर सकता। आप मुझे इजाज़त दें तो मैं पौधा ले आऊँगा। मीर अनीस ने उसे एक मजाक समझा और बच्चे को इजाज़त दे दी। प्यारे दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और खुसूसी दुआ में शामिल होने के लिए कमेंट्स में अपना नाम ज़रूर तहरीर करें। वो बच्चा गेट से बाहर गया और कुछ मिनट बाद ही पौधा हाथ में लेकर आ गया। पौधे के पत्ते भी बिल्कुल ताज़ा थे। मीर अनीस देखकर हैरान हुए और जल्दी से पौधे के पत्ते लेकर घर गए। हकीम को पत्ते दिए। हकीम ने पत्तों की दवाई बनाई और मीर अनीस की बीवी को खिलाई। मीर अनीस की बीवी बिल्कुल तंदुरुस्त हो गई। मीर अनीस बहुत हैरान हुए, वापस मस्जिद में आए और उस बच्चे को कहा कि तुम मुझे सच बताओ कि तुम कौन हो, क्योंकि ये काम कोई आम इंसान नहीं कर सकता। बच्चे ने कहा, उस्ताद मोहतरम, मैंने आपको सच बताया तो आपसे खौफ आता है कि आप मुझे निकाल ना दे। मीर अनीस ने कहा, मुझे सच बताओ, डरो मत। बच्चे ने कहा, उस्ताद मोहतरम, मैं इंसान नहीं हूँ बल्कि मैं तो जिन हूँ और मैं जाफर जिन के कबीले से हूँ। मीर अनीस हैरान हुए और इतनी जोर से रोने लगे और कहा, क्या वही जाफर जिन जो करबला गया था? बच्चे ने कहा, जी हाँ, वही जाफर जिन का मैं पोता हूँ। मीर अनीस ने कहा, अल्लाह उसकी आखिरत बेहतर करे, वो काबिले एतमाद और मददगार था। बच्चे ने कहा, अल्लाह रहम करे, लेकिन वो जिंदा है। मीर अनीस ने चौंक कर कहा, क्या वो वाकई जिंदा है? बच्चे ने कहा, जी हाँ, लेकिन वो आम जिन्नात की तरह नहीं रह रहे। उनके फटे हुए कपड़े हैं और वो बालों में खाक डालकर जंगलों में दौड़ते गिरिया उजारी करते रहते हैं और सिर्फ एक बात करते हैं कि बीबी ज़ैनब खातून सलामुल्लाह अलैहा और बाजार आप में कोई मुवाजना नहीं। मीर अनीस ये सुनकर बोले, ठीक है, अभी जाओ और अपने दादा जाफर से कहो कि मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। वो बच्चा गया और अपने दादा जाफर से कहा कि मेरे उस्ताद मोहतरम मीर अनीस ने कहा है कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ। वो बच्चा गया
اور اپنے دادا ظفر سے کہا کہ میرے استاد محترم میر انیس نے کہا ہے کہ میں آپ سے ملنا چاہتا ہوں۔ ظفر جن نے کہا کہ اپنے استاد محترم کو بتاؤ کہ میں اس سے نہیں مل سکتا، کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ وہ مجھ سے ایک سوال پوچھے گا کہ آپ کی آنکھوں نے کربلا میں کیا دیکھا، اور میں اس کو بتانے کے قابل نہیں ہوں گا۔ پھر بچہ میر انیس کے پاس واپس آیا اور اس نے کہا کہ میرے دادا نے آنے سے انکار کر دیا ہے۔ انہیں معلوم ہے کہ آپ ان سے کیا سوال پوچھیں گے کہ آپ کی آنکھوں نے کربلا میں کیا دیکھا۔ میر انیس نے چھوٹے بچے سے کہا کہ ایک بار پھر اپنے دادا کے پاس جائے اور ان سے کہے کہ اگر وہ اب نہیں آئے تو میں بی بی بطول پاک کی عدالت میں شکایت کروں گا اور یوم حساب کہوں گا کہ میں نے ظفر جن کو بلایا تھا لیکن وہ نہیں آیا۔ چھوٹا بچہ چلا گیا اور اس نے یہ بات اپنے دادا ظفر جن کو بتائی۔ پھر ظفر جن نے کہا ٹھیک ہے، واپس چلے جاؤ اور اپنے استاد سے کہو کہ جمعرات کے روز شام کے وقت میں اس سے ملوں گا۔ میر انیس نے یہ سنا تو جمعرات کے روز کا انتظار کرنے لگے۔ پھر جمعرات کے دن میر انیس نے اپنا کام جلدی سے مکمل کیا اور ظفر جن کا انتظار مسجد کے باہر کرنے لگے۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک انتہائی بوڑھا جس کی پلکیں زمین کو چھو رہی تھی وہاں پر موجود ہے۔ میر انیس نے سلام کیا اور کہا کیا آپ ظفر جن ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہاں۔ میر انیس نے ظفر جن کو دیکھا تو وہ حیران رہ گئے کہ وہ ٹھیک نہیں لگ رہے تھے۔ اس کے بالوں میں خاک تھی، لباس پھٹا ہوا تھا اور آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ میر انیس نے کہا اے ظفر، مجھے بتاؤ کہ آپ نے کربلا میں کیا دیکھا اور امام حسین علیہ السلام کے آخری لمحات کیسے تھے؟ ظفر جن نے کہا کہ مجھے معلوم تھا کہ آپ مجھ سے یہی سوال پوچھیں گے، یہی وجہ تھی کہ میں آپ سے ملنا نہیں چاہتا تھا۔ میر انیس بولے کہ تمہیں حسین بادشاہ کا واسطہ ہے، مجھے وہ واقعات بیان کرو۔ پیارے دوستو، یہاں میں پہلے آپ کو بتاتی چلوں کہ کبیر علم میں مولا علی شیر خدا نے جب جنگ کی تو ظفر جن جو مشرف با اسلام ہو چکا تھا اسے 10 محرم 34 ہجری کو جنات کا سردار مکرم کر دیا گیا تھا۔ اس کے بعد ظفر جن نے میر انیس کو بتایا کہ میں اس وقت تاج پوشی میں مصروف تھا اور اپنے چچا زاد کا انتظار کر رہا تھا جو ابھی تک نہیں پہنچا تھا۔ میں ابھی انتظار کر ہی رہا تھا کہ 2 جن روتے ہوئے میرے پاس آئے۔ میں نے ان سے رونے کی وجہ پوچھی تو انہوں نے بتایا کہ تمہارے مولا امام حسین علیہ السلام کربلا کے میدان میں اپنے خاندان کے ساتھ مجھے اشقیہ کے مقابلے میں بے یار و مددگار نصرت کے لیے پکار رہے ہیں۔ ظفر جن نے کہا کہ جب ہم کربلا کے میدان میں پہنچے تو چاروں طرف سے علاقہ دشمن نے گھیر رکھا تھا۔ اسی طرح ملائکہ کی بہت زیادہ صفیں لگی ہوئی تھی۔ ملک منصور نامی فرشتہ کئی ہزار کا لشکر لے کر آیا تھا۔ ملک نصر نامی فرشتہ کئی ہزار کا لشکر لے کر دوسری طرف موجود تھا۔ جبرائیل علیہ السلام کئی ہزار کا لشکر لیے ایک طرف موجود تھے، دوسری طرف میکائیل علیہ السلام کئی ہزار کے فرشتوں کا لشکر لیے موجود تھے۔ فرشتہ اسرافیل، فرشتہ ہوا، فرشتہ دریا، فرشتہ پہاڑ، فرشتہ دوزخ، فرشتہ عذاب، ان میں سے ہر ایک کئی ہزار کا لشکر لیے امام حسین علیہ السلام کے ایک اشارے کا منتظر تھا۔ اسی طرح 1,24,000 انبیاء علیہ السلام حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک صفیں لگی ہوئی تھی۔ خاتم الانبیاء سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا دامن پھیلائے فرما رہے تھے اے میرے بیٹے حسین، جلدی کرو، بے شک ہم تمہارے استقبال کے لیے کھڑے ہیں۔ پیارے دوستو، ظفر جن نے کہا کہ دوسری طرف میدان کربلا میں میرے مولا حسین زخموں سے چور چور، پیشانی زخمی اور جلتا ہوا سینہ، پھٹا ہوا سر، روتی ہوئی آنکھوں کے ساتھ بے یارو مددگار کھڑے تھے۔ جو ہی سانس لیتے تو خون فوارہ بن کر زرہ کے سوراخوں سے ٹپک رہا تھا، لیکن آپ علیہ السلام ملائکہ کی لگی صفوں کی پرواہ کیے بغیر اپنے خالق سے راز و نیاز کر رہے تھے۔ پھر ظفر جن نے کہا کہ مجھے بھی کوئی راستہ دینے کے لیے تیار نہیں تھا کہ میں جا کر مولا حسین علیہ السلام کی قدم بوسی کر سکوں۔ میں بھی دور سے حضرت امام حسین علیہ السلام کے امتحانوں کی منزل دیکھ رہا تھا۔ مبہوت کھڑا تھا کہ اچانک میرے مولا حسین علیہ السلام نے سر بلند کیا، مجھے دیکھا اور اپنی ایک پلک سے مجھے اشارہ کر کے فرمایا اے ظفر، میرے پاس آ جاؤ۔ یہ آواز سن کر تمام ملائکہ میری طرف دیکھنے لگے اور مجھے راستہ دینے لگے۔ میں نے بھی جلدی سے خود کو مولا حسین علیہ السلام کے قدموں میں پہنچایا اور عرض کی مولا، میں 30,000 کے لشکر کے ساتھ آپ کی نصرت کے لیے حاضر ہوا ہوں۔
تو امام حسین علیہ السلام فرمانے لگے اے جعفر تو نے بڑی تکلیف کی، خدا اور اس کا حبیب تجھ سے راضی ہیں اور تمہاری خدمات اور زحمت درگاہ خدا میں قبول ہوں، لیکن تمہاری مدد کی ضرورت نہیں، تم واپس چلے جاؤ۔ جعفر نے کہا میں نے دوبارہ عرض کی مولا میں آپ پر قربان ہونا چاہتا ہوں، مجھے جنگ کرنے کی اجازت کیوں نہیں دیتے؟ تو مولا حسین علیہ السلام نے فرمایا تم اس لشکر کو دیکھ رہے ہو لیکن یہ تمہیں نہیں دیکھ رہے، وہ کہیں گے کہ حسین نے ہمیں ایسی مخلوق سے مروایا جس کو ہم دیکھ نہیں سکتے تھے۔ تو جعفر نے کہا کہ میں نے عرض کی مولا ہم انسانوں کا روپ دھار لیتے ہیں، اگر اس صورت میں قتل بھی ہو جاؤں تو رضائے الہی کے راستے میں شہید ہو جاؤں گا۔ امام حسین علیہ السلام فرمانے لگے جعفر اب زندہ رہنے کی چاہت نہیں ہے، اب تو فقط شہادت کی آرزو ہے، تم واپس پلٹ جاؤ اور اب میری نصرت کی بجائے مجھ پر گریہ کرنا اور عزاداری کرنا، اور تمہاری یہ عزاداری اور گریہ میرے زخموں پر مرہم بنے گا۔ پیارے دوستو اس کے بعد جعفر جن میر انیس کے پاس سے چلا گیا۔ اسی طرح جعفر جن کا انتقال 1930 کی دہائی میں ہوا۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی ضرور یاد رکھیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔